السلام علیکم، میں حسنہ ریحان خوش آمدید کہتی ہوں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل ایور گرین آرٹس اینڈ کرافٹس پر۔ آج میں آپ کو سکھا رہی ہوں یہ فرنٹ پوسٹ اور بیک پوسٹ ڈبل کریشیا۔ میں نے فرنٹ پوسٹ، بیک پوسٹ سنگل، فرنٹ پوسٹ، بیک پوسٹ ہاف ڈبل، اور اب میں سکھا رہی ہوں فرنٹ اور بیک پوسٹ ڈبل کریشیا۔ ٹھیک ہے، کس طریقے سے ہوگا یہ کہ آپ نے چاہے ٹوپی پہ راؤنڈز میں کام کر رہے ہیں یا آپ روز میں کاؤنٹ کر رہے ہیں، اس کا طریقہ سیم ہی ہے۔ ٹھیک ہے، چین بنائی، آپ نے ٹرن کیا کام کو، سٹک پہ ریپ کیا اون کو، اور یہ آپ فرنٹ سے، یہ جو آپ کا ٹانکا ہے اس سے آپ ہک کو لے کے گئے۔ اچھا، پہلے یہاں پہ دو چینز بنیں گی، سوری، کیونکہ یہ آپ کی دو چینز آپ کا پہلا سٹچ کاؤنٹ ہوگا۔ ٹھیک ہے نا، یہ تو کوئی بھی کام ہو آپ کی پہلے دو چینز بنیں گی۔ یہ پہلا آپ کا، جس طریقے سے میں نے پہلے پریویس اپنے اس میں سکھایا ہے آپ کو، دیکھیں یہ دو چینز تو آپ کا پہلا ٹانکا ہو گئی۔ اب فرنٹ پوسٹ شروع کرنا ہے، یہ ہم نے پہلا سیکشن سے بیک سائڈ پہ گئے اور یہ دوسرے اس کے سیکشن سے یہ اون کو لیا، پھر دو سے نکالا، پھر دو سے، یہ آپ کا پہلا فرنٹ پوسٹ ہاف، سوری، ڈبل کریشیا۔ پھر یہ دوسری فرنٹ سے، اور یہ دو سے، پھر دو سے ریپ کیا سٹک پہ، یہ دوسرے اس میں گئے سٹچ میں۔ یہ آپ کو ایزیلی زیادہ سمجھ اس لیے آ جائے گا کیونکہ وہ ٹانکے چھوٹے ہیں، ان میں سمجھنا تھوڑا سا مشکل ہے، اور اس میں دیکھیں کیونکہ سٹچز میں گیپ ہے، اور میں نے بڑا ہک بھی اسی لیے یوز کیا تاکہ آپ کو سٹچز سمجھ آئیں کہ میں کر کیا رہی ہوں۔ اور یہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا، آپ کا یہ آخری ٹانکا سنگل ہی بنے گا اس طریقے سے، جو بھی آپ بنا رہے ہیں، چاہے سنگل، ڈبل، جو بھی۔ اور اب آپ دیکھیے یہ کہ یہ دیکھیں، یہ چین جو ہے یہ اوپر آ گئی ہے، یہ ہے فرنٹ پوسٹ۔ اب ہم کر رہے ہیں بیک پوسٹ، پھر سے ہم بیک پوسٹ کے لیے چین بنائیں گے۔ بیک پوسٹ کے لیے ہمیں یہاں سے پیچھے سے اون کو لانا ہے، اسٹک کو، ٹھیک ہے نا۔ اب پہلا جو ٹانکا ہے وہ تو ہم نے اس طرح سے دو چینز بنا لی، ریپ کیا، اور یہ بیک سے اسٹک کو لائے، اور دوسری طرف سے یہ پیچھے اسٹک کو لے گئے۔ آپ کے پاس تین لوپس ہیں، پہلے دو سے، پھر دو سے، پھر ریپ کیا، اب آپ دیکھیں گے جب ہم لوگ بیک پوسٹ کر رہے ہیں تو یہ ہماری رو آگے آ رہی ہے، پیچھے سے یہ پلین ہی بنتا جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ فرق ہے کہ بیک پوسٹ جو ہے وہ ڈائریکٹ آگے چین لاتا ہے، اور فرنٹ پوسٹ جو ہے وہ بیک سائڈ پہ چین کو لے جاتا ہے۔ اگر کوئی ایسا کام ہے جو آپ جیسے ٹوپی وغیرہ کچھ بنا رہے ہیں اور آپ کو یہ اوپر چاہیے چین، تو آپ بیک پوسٹ کریں گے تاکہ چین اوپر آئے، ورنہ اگر فرنٹ پوسٹ کیا تو چین ٹوپی کے اندر چلی جائے گی۔
और ये आखिरी टाका, ये देखिए इस तरीके से रिबिंग इफेक्ट आता है। अब आप सिंगल बनाएं, हाफ डबल बनाएं, डबल बनाएं, मैंने सब के तरीके आपको सिखा दिए हैं। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।